نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی ڈیر غازی خان کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلہ بلاول بھٹو زرداری کے جلسہ عام میں شرکت کے لیے رواں دواں۔ نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلہ بلاول بھٹو زرداری کے جلسہ عام میں شرکت کے لیے جا رہا ہے۔ نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلے کے یہ مناظر آپ چناب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی ڈیر غازی خان کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلہ بلاول بھٹو زرداری کے جلسہ عام میں شرکت کے لیے رواں دواں۔ نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلہ بلاول بھٹو زرداری کے جلسہ عام میں شرکت کے لیے جا رہا ہے۔ نوابزادہ افتخار احمد خان ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں ہزاروں افراد پر مشتمل قافلے کے یہ مناظر آپ چناب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔